ہم دوستی کن بنیادوں پر کرتے ہیں؟ سبحان اللہ، آپ میں سے اکثر لوگ جانتے ہیں دوستی کی بنیاد کیا ہے۔ یہ میرا کلاس میٹ ہے، میں اس کا دوست ہوں۔ یہ میرا کلاس فیلو ہے، میں اس کا دوست ہوں۔ سبحان اللہ، کبھی اس نے زندگی میں میرا کچھ کام کر دیا، میں آج سے اس کا دوست بن گیا۔ تعجب کی بات ہے، سگریٹ سے دوستی شروع ہو جاتی ہے، بیڑی سے دوستی شروع ہوتی ہے، ہاں سب سے بڑی دوستی چائے سے شروع ہوتی۔ کہاں سے؟ چائے کے لکڑوں پر جتنی دوستیاں ہوتی ہیں اور جتنے فیصلے وہاں ہو جاتے ہیں اور جتنی چیزیں پر، میں اللہ تو گواہ رہنا، میں ان کو ہنسانے کے لیے نہیں بول رہا ہوں، میں ان کو ہنسانے کے لیے نہیں بول رہا ہوں، میں نبی کی بات بتانے کے لیے بول رہا ہوں۔ ہماری دوستیاں، اور میں نے ان لوگوں کو بھی دیکھا ہے، 100-100 کلومیٹر 200 کلومیٹر دوست لوگ کھانے کے لیے جاتے ہیں۔ جی ہاں، کھانے پر دوستی ہو رہی ہے، سبحان اللہ، سگریٹ پہ دوستی ہو رہی ہے، چائے پہ دوستی ہو رہی ہے، پیسوں کے لین دین پہ دوستی ہو رہی ہے۔ یہ میرا کلاس میٹ ہے، اس لیے دوستی ہو رہی ہے۔ قرآن کہتا ہے یہ معیار نہیں ہے دوستی کا، یہ بنیاد نہیں ہے دوستی کی۔ دوستی کا معیار کیا ہے؟ سبحان اللہ، پہلے میں اللہ کے نبی کی وہ حدیث پڑھوں گا، حب للہ والبغض للہ، یہ معیار ہے دوستی کا، اس پہ دوستی شروع ہونا ہے۔ اللہ کے لیے محبت، اللہ کے لیے نفرت۔ وہ کتنا بھی بڑا آدمی ہو، اللہ کے لیے محبت، اللہ کے لیے نفرت۔ سبحان اللہ۔